کہ ساری دنیا کو چلاتا ہے خدا بولے گا انشاءاللہ میرے ساتھ ہاتھ اٹھا کر اپنی بولے گا ہے خدا بولے گا دیکھتا ہوں کون کون بولے گا کہ ساری دنیا کو چلاتا ہے خدا ساری دنیا کو چلاتا بچے بہت اچھے ہیں رائے پور کے ماشاءاللہ جوان بھی تھوڑے اچھے ہو جائیں مزہ آ جائے تھوڑا محبت سے بولے ساری دنیا کو چلاتا اللہ آپ کو سلامت رکھے اور محبت سے بولے آگے لے کر ساری دنیا کو چلاتا ہے خدا ساری دنیا کو چلاتا ہے خدا ہر شخص کا ہاتھ اٹھ جانا چاہیے تھا لیکن آپ ہاتھ اٹھانے میں کنجوسی کر رہے تھوڑا محبت سے بولیں ساری دنیا کو چلاتا محبت سے پیچھے والے بھی جڑ جائے ساری دنیا کو چلاتا دل کو لگے گا انشاءاللہ سنیں کہ مصر کے بازار میں یوسف بکے مصر کے بازار میں یوسف بکے مصر کے بازار میں یوسف تخت پر ان کو بٹھاتا ہے خدا تخت پر ان کو بٹھاتا تخت پر ان کو بٹھاتا اللہ آپ کے ہاتھ اٹھانے کو قبول فرمائے لیکن آپ کے ہاتھ مولانا نفیس صاحب کی دعائیں مل گئی تو اس کا مطلب یہ کہ مطلب بہت پیارا تھا اور یہ شعر بھی بہت پیارا تھا ایک مرتبہ اور ہاتھ اٹھا کر محبت سے کہہ دے سبحان اللہ ماشاءاللہ یہ محلہ تھوڑا میں بار بار ٹارچر کر رہا ہوں تھوڑا کمزوری دکھا رہا ہے آپ اگر صرف خدا سے ڈرنے والے ہیں یا خدا سے محبت کرنے والے ہیں تو ہاتھ بیماروں کی طرح نہ اٹھاؤ بہادروں کی طرح اٹھاؤ بولے ساری دنیا کو چلا رات سے تیرے دن کلاتا مصر کے بازار میں یوسف بکے مصر کے بازار میں یوسف بکے تخت پر ان کو بٹھاتا ہے خدا بہت شکریہ بہت شکریہ اللہ کو سلام کریں بہت اچھا پڑھ اب ایک شعر پڑھتا ہوں بہت پیارا شعر ہے توجہ رکھنا توجہ رکھنا کہ موسیٰ کا لشکر پریشانی میں تھا موسیٰ کا لشکر پریشانی میں تھا محسن صاحب کہاں ہیں توجہ رکھنا شعر دیکھنا کتنا پیارا ہے کہ موسیٰ کا لشکر پریشانی میں تھا اے موسیٰ کا لشکر پریشانی میں تھا موسیٰ کا لشکر پریشانی میں تھا ارے راستہ اس
شعر پڑھتا ہوں دنیا میں ایک منظر ہے اس وقت ایک خوفناک منظر مصر کا ترکی شام ایک عجیب کشمکش کی حالت توجہ رکھنا توجہ رکھنا توجہ کہ زلزلے سے آگ میں اور بارش توجہ کہ زلزلے سے آگ میں اور بارش سلام اللہ آپ سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے